बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने तमाम प्लेटिनियम ब्रदर्स को जो ब्लू वर्ल्ड सिटी के साथ जुड़े हुए हैं रमज़ान शरीफ का बबरकत महीने की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ। मैं अपने तमाम दोस्तों को भाइयों को सिर्फ ये थोड़ा सा डेवलपमेंट के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा। अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू वर्ल्ड सिटी जिस तरीके से काम कर रहा है, जो हमने आप लोगों के साथ जो वादे किए हैं प्रॉपर आप साइट पे विज़िट भी करके देख रहे हैं। 24/7 साइट पे डेवलपमेंट की टीमें लगी हुई हैं। लास्ट टाइम मैंने एक अपने मैसेज में ये भी कहा था कि अगर आप लोगों के पास कोई भी कॉन्ट्रैक्टर हो तो हमसे रब्ता करें, हम उनको अपनी साइट पे डिप्यूट करेंगे। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम साइट इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, एरिया बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो हमारी अपनी जितनी भी इक्विपमेंट और मशीनरी वो भी 24 घंटे काम कर रही हैं, सुबह शाम लगे हुए हैं। लेकिन फिर भी हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द जितना एरिया हम उसको डेवलप करें, क्योंकि हमने जो अपने अवाम के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने भाइयों के साथ जो वादे किए हुए हैं हम उनको ताकि अपने टाइम से पहले अपने टारगेट को अचीव कर लें। इस टाइम पे अल्लाह के फजल से जो लास्ट टाइम मैसेज था उसके बाद हमारे पास 8-10 न्यू कॉन्ट्रैक्टर आए हैं और हमने उनको सारों को साइट के ऊपर डिप्यूट कर दिया और अपने वो ज़ोर शोर से साइट के ऊपर काम कर रहे हैं। अभी मज़ीद हमने ओवरसीज़ की कोई नई साइटें और ओपन की हैं मुख्तलिफ़ मौज़ों में, तो उस सिलसिले में बिल्कुल मज़ीद भी कोई कॉन्ट्रैक्टर जिनकी अच्छी जो अपनी प्रोफाइल हो, जिनका बैकग्राउंड नो लिमिट्स कंपनी कोई भी आए तो हम उनको वेलकम करते हैं और हमारे साथ हमारी जो साइट पे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है उनसे बैठ के अपना सारा BOQ लेके शेयर करके अपनी रेट वगैरह जितने भी हैं वो सारी शेयर करके तो एनी टाइम आप आ सकते हैं और हमारे साथ किसी टाइम पे भी आप अपना करके तो कॉन्ट्रैक्ट करके आप साइट पे अपना काम ले सकते हैं। क्योंकि अल्लाह पाक ने ब्लू वर्ल्ड सिटी को इतनी ज़मीन दी है कि जितना हमने सोचा था उससे भी बहुत आगे। और जो साइड पे अभी जो घर शर भी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गए हैं, कमर्शियल भी स्टार्ट हो गए हैं, वाटर थीम आपके सामने है उसका भी ऑलमोस्ट काम स्टार्ट हो गया आगे इंशाल्लाह। उसकी भी राइड्स वहाँ से चाइना से आनी शुरू हो जाएंगी। और मॉस्कट आपके सामने हैं, घोड़े जो आपके हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह एक तो कंप्लीट ऑलमोस्ट हो चुका है। उसके नीचे आपके वो देख लें जो सेकंड कप है वो भी वो सारा डन हो चुका है। फिर 1 स्टॉप प्लाजा साथ जो वो भी कंप्लीट हो गया है। फिर इसी तरह हम अब आगे देखें जो फोर्सेस स्कूल सिस्टम है वो भी अल्लाह के फजल से जो हमने वादे और अपने जो किए हुए थे उसके मुताबिक वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीशन पे है। बस वो भी इसके चंद डेज ही रह गए हैं, मतलब महीनों में नहीं, वो दिनों की अब बात रह गई है। इसी तरह ओवरसीज़ में हम लोग घर स्टार्ट करने लगे हैं। काफ़ी सारे जो एरिया लास्ट टाइम हमने जो ऑनलाइन बेल्टिंग की है उसके मुताबिक लोगों को इंशाल्लाह वो पोजीशन देके तो मज़ीद इंशाल्लाह अल्लाह पाक अभी और भी बेहतर करेंगे। क्योंकि आपके सामने है जो भी हालात और वाक़यात थे, अब आप वही देख लें जिस तरह के बाकी दाएं बाएं लेफ़्ट राइट जिनके पास 100 कनाल 50 कनाल जगह है और उनकी ज़मीनें कम्पैक्ट भी नहीं है। एक खसरा उनका इधर जुड़ा हुआ है, दूसरा उनका चौथे कोने में है, लेकिन उनको इन्होंने किसी को फाटा से NOC मिल गई, किसी को RDA से मिल गई। ब्लू वर्ल्ड सिटी वाइड वो प्रोजेक्ट है जो 1,40,000 कनाल से ऊपर इस टाइम जा रहा है और उसको NOC ना दी गई। कभी क्या बना मारा गया, कभी क्या मारा गया। सिर्फ़ और सिर्फ वजह रीज़न ये थी कि दौर था माशाल्लाह नया पाकिस्तान का, हम लोग तो थे पुराने पाकिस्तान वाले, तो पुराने पाकिस्तान वालों को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। हमारे तो वो कीड़े निकल, वो कहते हैं ना वो आटा गूंदते हुए हिलती क्यों है, तो बस हमारा वही था और तो कोई मसला नहीं था। जितनी लैंड ब्लू वर्ल्ड सिटी ने कम्पैक्ट की हुई है प्रॉपर, मतलब खसरा टू खसरा जोड़ा, इतनी तो आज दिन हमारा तो वो इम्तिहान लिया जा रहा है। उन्होंने कहा जी बेटा तुझे पास तब करेंगे जब आप 100 से 110 नंबर लोगे। अब हम 110 नंबर लेंगे तो हम पास होंगे, 100 तो हमारे पूरे हैं। क्योंकि किसी के पास किसी ने ली हुई है 100 कनाल की NOC, किसी ने ली है 200 कनाल की, किसी ने ली है 400 कनाल की, वो तो लीगलाइज हो गए ना। ब्लू वर्ल्ड सिटी वालों के 5-5 हज़ार 10-10 हज़ार कनाल के कम्पैक्ट पीस खसरा टू खसरा 100% सालम खसरे, उसके बावजूद भी इनको NOC नहीं दी गई। सिर्फ वजह यह थी कि ब्लू वर्ल्ड सिटी भी बेसिकली नून लीग से तलक रखते हैं, वो कट्टर नून लीग वाले हैं। और उनको क्यों NOC देते हैं? क्योंकि PTI का दौर था उधर माशाल्लाह। हमारे जो हैं टैक्स लैब में बैठे हैं खान गुलाम सरवर खान साहब बैठे हुए हैं जो PTI के डरते हैं। ये हल्का हमारा उनके अंडर में आता था। उन्होंने तो कहा था जी ये तो कट्टर नून लीग वाले हैं, इनको तो NOC हम मेरे होते हुए तो मैं लेने नहीं दूंगा। खैर उनके जितने भी इदारे थे, जो भी इनके बंदे थे, अल्हम्दुलिल्लाह देखते हैं ना वो तो इज़्ज़ो मंतशा व तो ज़िल्लो मंतशा, वो जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है, वो जिसे चाहता है ज़िल्लत देता है। वह बियदिकल खैर, सब खैर उसी के हाथ में। तो कहते हैं ना हर रात के बाद सुबह है। तो हमने तो खैर अपना टाइम गुजार लिया और अपने लोगों से जो वादे किए थे अपनी लैंड प्रोक्योरमेंट भी जारी रखी, डेवलपमेंट भी जारी रखी, अपने ऊपर 40-40 50 झूठे पर्चे भी सह लिए। जो हम लोग कभी तुर्की में बैठे हैं, कभी हम कराची में बैठे हैं, कभी हम सिंध में बैठे हैं, तो पीछे से हमारे ऊपर जी ये पर्चे हो गए जी नदीम इजाज़, नईम इजाज़, साद नज़ीर। हम तो मेन जो है ना वो हमारा तो और कोई काम ही नहीं है, सिर्फ हम लोग हर टाइम जो है वो
فائرنگ ہی کرتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ جو علاقے کے اندر آپ جا کے دیکھ لیں، ہمارے علاقے کے اندر چونترا چکری روڈ کے اوپر سیال، یہ جو موزے ہیں سیال پنڈ ہپتال، جن لوگوں کے پاس کچھ نہیں، اب اللہ کے فضل سے ان لوگوں کے پاس بہت کچھ ہے. کیسے ہے؟ انہوں نے اپنی زمینیں دی ہیں اور بلو ورلڈ سٹی والوں نے ان کو پیمنٹیں دی ہیں. آج ان کے پاس سارا کچھ ہے. جو زمین 50,000 لاکھ روپے کی تھی، وہ آج ہم 5-5 10-10 لاکھ روپے کی لے رہے ہیں، اس سے بھی اوپر لے رہے ہیں. اور کتنے کی 8 سے 10 ہزار بندہ سائڈ کے اوپر جو بے روزگار تھے، ادھر ادھر گاؤں میں ویلے بندے بیٹھے تھے، ہم نے ان کو اپنے پروجیکٹ میں لے کے ان کو اچھا روزگار دیا. وہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ ہم صرف اپنا نہیں سوچ رہے، ہم ساروں کا سوچ رہے ہیں. ہم یہ پروجیکٹ اس طرح کا بنا رہے ہیں کہ ہمارا کوئی پرپز ایسا نہیں ہے کہ ہم نے جی گھر بنانے ہیں، روڈیں بنانی ہیں اور بس جی سوسائٹی بن گئی. ہمارا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے. ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ دیکھیں ہم اپنے پیارے پاکستان کا ایک نام روشن کریں اور اس کے اندر وہ چیزیں لے کے آئیں جو اس سے پہلے ہمارے پورے پاکستان میں کسی کے پاس نہیں ہے. آپ ہمارے مین انٹرسٹ گیٹ دیکھ لیں نا. لوگوں کا یہ دعویٰ تھا کہ یہ 10 سال میں نہیں بنتا، ہم نے 2 سال میں کمپلیٹ کر کے دیے. اسی طرح ہم لوگ جتنی بھی چیزیں لے کے آ رہے ہیں، سارے برانڈ اور یونیک چیزیں لے کے آ رہے ہیں. ہم لوگ اس کے اندر یہ دیکھیں برانڈ یونیک تو آ رہے ہیں. دیکھیں جب برانڈ اور یونیک چیزیں آ جاتی ہیں تو لوگ کیا کرتے ہیں، اس میں پھر کیٹیگری جو ہے نا وہ بنا دیتے ہیں. جی کیٹیگری اے تو بی تو سی. نہیں، ہمارے لیے سارے برابر ہیں. ہم لوگ دیکھیں جتنے بھی چیزیں بنا رہے ہیں، ہم اسی سسٹم سے لے آؤٹ، ہمارا سسٹم نقشہ، ہم نے ساری چیزیں اس طرح رکھی ہیں جس میں کیٹیگری اے بی سارے انجوائے کریں. دیکھیں ہم لوگ پاکستانی ہیں، ہم کوئی غریب امیر کچھ بھی نہیں. ساروں نے کل نفس ذائقۃ الموت، ساروں نے موت کا ذائقہ چکھنا اور ایک دن ساروں نے مر جانا ہے. دنیا میں کسی نے نہیں رہنا، نہ کسی نے کوئی چیز لے کے جانی ہے. آئے بھی خالی آتے ہیں، جانا بھی خالی آتا ہے. یہ سب کچھ اس کی ذات کا ہے، اسی نے دیا. اس کی مرضی ہے دے، اس کی مرضی ہے وہ لے. انسان کے اپنے اوپر ہوتا ہے وہ کس طرح پیش آتا ہے. جس طرح اس کا بیہیویئر ہو، خدا کی ذات اسی طرح اس کے ساتھ پیش بھی آتی ہے. باقی انشاءاللہ آپ لوگوں کی تو ہمیشہ ہمارے ساتھ سپورٹ بھی رہی ہے، آپ لوگوں کی دعائیں بھی رہی ہیں. اور انشاءاللہ اللہ پاک نے ہماری جو رات ہے وہ گزار دی. اب صبح کا ٹائم ہو گیا ہے اور انشاءاللہ آپ کی نیت ٹھیک ہو نا تو اللہ پاک آپ کو نا سارے آپ کے لیے منظریں آسان کر دیتی ہیں. 50 پرچے نہیں، 60 نہیں، ان کو بولو 100 بھی دے دیں. جب ہم اس میں گناہ گار ہے ہی نہیں، ہمارا لینا دینا ہی کچھ نہیں ہے، تو وہ خود ہی ختم ہو رہے ہیں. ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑ رہی، کیونکہ سچ سچ ہوتا ہے، جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے. اس میں آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے اور کچھ بھی نہیں. باقی آپ تمام دوستوں کے، آپ تمام بھائیوں کا ہمیشہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ رہا ہے. آپ نے ہر جگہ پہ ہمیں سپورٹ کیا اور انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی کی تمام مینجمنٹ جتنی بھی ہے وہ آپ کو ہر جگہ پہ اپنے ساتھ لے کے چلے گی. کبھی وہ یہ نہیں بولے گی کہ ہم مشکل میں تھے، آپ ساتھ تھے، جو بھی تھے اب ہم آسان ہو گئے اور آپ کو نہیں. بلو ورلڈ سٹی کے دروازے آپ لوگوں کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں، ہمیشہ کھلے رہیں گے چاہے کچھ بھی ہو. اور انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی اپنی جو لینڈ پروکیورمنٹ ہے وہ کبھی بھی نہیں روکے گی. جب تک اس نے پرچیزنگ کرنی ہے وہ کرنی ہے، وہ اس نے روکنی نہیں ہے. اور جو ساتھ ساتھ یہ نہیں پرچیزنگ نہیں، ساتھ ساتھ انشاءاللہ ڈیولپمنٹ بھی ہم نے اپنی زور و شور سے لگائی ہوئی ہے. مزید میں ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گا، مارکیٹ میں اگر کسی بندے، کسی کانٹریکٹر کے پاس جو نو لیمٹس کمپنی ہے بڑی، جن کے پاس ہیوج کوانٹٹی میں ایکوپمنٹس ہیں، اپنا پورا سیٹ اپ ہے، وہ اینی ٹائم ہمارے پاس تشریف لائیں. سائٹ کے اوپر پی ڈی ندیم صاحب وہاں پہ بیٹھے ہیں، شمشاد صاحب بیٹھے ہیں، خالد صاحب ہیں، غفار سندھو صاحب ہیں، آرو صاحب، عمران صاحب ہیں، ہمارے سبتین صاحب ہیں، حیدر صاحب ہیں. ان سے آپ ملیں جا کے. ہمارے وہاں پہ سائٹ پہ ریٹ ڈیسائیڈڈ ہیں، بی او کیو بنے ہوئے ہیں سائٹ کے اوپر. ہم نے ابھی کسی کے ساتھ وہ ایکسرسائز تو کرانی نہیں ہے، آپ بی او کیو بنا کے لائیں، یہ کر کے لائیں، وہ کر کے لائیں، کچھ بھی ایسا میٹر نہیں ہے. سمپلی آپ نے وہاں پہ جانا ہے، جتنے باقی کانٹریکٹر لگے ہوئے ہیں ان کے ساتھ وہ اپنے آپ کو بی او کیو دیں گے، اپنے ریٹ دیکھیں، اوکے کریں اور اگلے دن آپ کو نیا ایریا مل جائے گا. آپ کو جتنی لینڈ چاہیے، آپ کو ڈیولپمنٹ کے لیے 500 کنال کا پیس چاہیے، 1000 کنال کا چاہیے، 2000 کنال کا چاہیے، جتنے چاہیے وہ آپ کو ہینڈ اوور کر دیں گے اور آپ اپنا کام شروع کر دیں. اور انشاءاللہ یہ اللہ کے فضل سے بہت سپیڈ سے جو کام چل رہا ہے اور مزید انشاءاللہ اگلے 2 سال میں، ابھی بھی اس ٹائم آپ دیکھیں تو آپ کو ایک پورا سٹی نظر آتا ہے، ایک شہر نظر آتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں 6 مہینے، سال کے بعد، تاکہ باہر سے کوئی بندہ بھی آئے تو وہ ایک دفعہ انٹری مارے، اس کو پتہ چلے کہ واقعی اگر انہوں نے کام کیا اور کر کے دکھایا ہے. تو بس یہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہمیشہ اپنی جو بھی ہماری جو نیو اپڈیٹ آتی رہے گی آپ کو دیتے رہیں گے. مزید ہم نے کافی ساری اور نیو جو لینڈ ہے وہ بھی ابھی اوپن کی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ایک سائٹ پہ سارے بھائیوں کے ساتھ ایک وزٹ رکھتے ہیں، اس کا بھی آپ کو پورا وزٹ کرواتے ہیں، ایک چھوٹا سا ایونٹ یا کوئی پروگرام بھی انشاءاللہ بناتے ہیں اس کے اوپر. تو بس آپ لوگوں کی دعائیں چاہیے، اور آپ لوگوں کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ یہ بلو ورلڈ سٹی کو کوئی بھی بننے سے نہیں روک سکتا. صرف اللہ پاک کی ذات ہی روک سکتی ہے. دنیا میں تو خیر کوئی عرش والوں کو تو اتنا ہے ہی کوئی نہیں ہے. فرش والا جب آپ کے ساتھ ہے تو عرش والے کچھ نہیں کر سکتے. تو باقی انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب پہ رحم کرے اور آپ لوگوں کو بھی اللہ پاک اور مزید ترقیاں دے. اور رمضان المبارک میں اپنے لیے بھی دعا کریں اور ہمارے لیے بھی کریں. اللہ پاک سارے مسلمانوں کے اوپر رحمت نازل فرمائے اور ہمارے پاس جو بھی گناہ ہیں وہ ہمیں بخشے اور ہمیں جنت الفردوس کے جو 70,000 جو لوگ ہیں ان ساروں میں شامل کرے.
تاکہ ہم اس قابل ہو سکیں اپنی نیتیں اور اپنے سسٹم ساری چیزیں ٹھیک کر کے چلیں. تو باقی انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ساری اپڈیٹ دوں گا. میری طرف سے آپ تمام دوستوں تمام بھائیوں کے تہ دل سے شکریہ. اور کوئی فردر کوئی انکوائری کوئی کیوریز کوئی ایشو کسی قسم کا ہو تو بلات کلف لگائیں. میں بلو اس کے آفس میں 24 گھنٹے مینس کہ اینی ٹائم میں اویلیبل ہوں. میرا سیل فون نمبر بھی جب بھی ہو. سائڈوں پہ سنڈے کو میں ہر سنڈے کو سائڈ پہ ہوتا ہوں. کوئی ایشو کوئی پرابلم ہو تو آپ بلات کلف ہم سے رابطہ کریں اور انشاءاللہ ہم آپ کے مسئلے حل کریں. تھینک یو ویری مچ.